बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। एक बार एक लड़की ने मौलाना साहब से कहा कि एक बात पूछूं। मौलाना साहब ने फरमाया, बोलो बेटी, क्या बात है? लड़की ने कहा, हमारे समाज में लड़कों को हर तरह की आज़ादी होती है, वो कुछ भी करें, कहीं भी जाएं, उस पर कोई ख़ास रोक टोक नहीं होती। इसके बरक्स लड़कियों को बात बात पर रोका टोका जाता है, ये मत करो, वहाँ मत जाओ, घर जल्दी आ जाओ, ये ना करना, वो ना करना। सुनकर मौलाना साहब मुस्कुराए और फरमाया, बेटी, आपने कभी लोहे की दुकान के बाहर, लोहे के गोदाम में लोहे की चीज़ें पड़ी देखी हैं? ये गोदाम में सर्दी गर्मी बरसात रात दिन इसी तरह पड़ी रहती हैं। इसके बावजूद इनका कुछ नहीं बिगड़ता और उनकी कीमत पर भी कोई असर नहीं पड़ता। लड़कों की कुछ इस तरह की हैसियत है मुआशरे में। अब आप चलो, एक सुनार की दुकान में एक बड़ी तिजोरी, फिर उसके अंदर एक छोटी तिजोरी, उसमें रखी छोटी सी प्यारी सी डब्बी में रेशम पर नजाकत से रखा हुआ हीरा। क्योंकि जोहरी जानता है कि अगर हीरे में ज़रा भी खराश आ गई तो इसकी कोई कीमत नहीं रहेगी। इस्लाम में बेटियों की अहमियत भी कुछ इसी तरह की है। पूरे घर को रोशन करती झिलमिलाते हीरे की तरह जरा सी खराश से उसके और उसके घर वालों के पास कुछ नहीं बचता। बस यही फर्क है लड़कियों और लड़कों में। पूरी मजलिस में खामोशी छा गई। उस बेटी के साथ पूरी मजलिस की आंखों में छाई नमी साफ साफ बता रही थी लोहे और हीरे में फर्क। आपसे इल्तिजा है कि ये पैगाम अपनी बेटियों बहनों को ज़रूर सुनाएं। अल्लाह ताला हम सब की बहनों और बेटियों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरत तौबा की आयत नंबर 16 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क्या तुम लोगों ने ये समझ रखा है कि यूं ही छोड़ दिए जाओगे? हालांकि अभी अल्लाह ने ये तो देखा ही नहीं कि तुम में से कौन वो लोग हैं जिन्होंने उसकी राह में जांफिशानी की और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनीन के सिवा किसी को जिगरी दोस्त ना बनाया। जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे बाखबर है। इसकी तफसीर है, खिताब है उन नए लोगों से जो करीब के ज़माने में इस्लाम लाए थे। उनसे इरशाद हो रहा है कि जब तक तुम इस आजमाइश से गुजर कर ये साबित न कर दो कि वाकई तुम खुदा और उसके दीन को अपनी जानो माल और अपने भाई बंधु से बढ़कर अजीज रखते हो, तुम सच्चे मोमिन करार नहीं दिए जा सकते। अब तक तो जाहिर के लिहाज से तुम्हारी पोजीशन ये है कि इस्लाम चूँकि मोमिनीन सादिकीन और साबकीन अव्वल की जानफिशानियों से गालिब आ गया और मुल्क पर छा गया, इसलिए तुम मुसलमान हो गए। आयत नंबर 17, मुशरिकीन का ये काम नहीं है कि वो अल्लाह की मस्जिदों के मुजाविर वो खादिम बने, दरा हाले कि अपने ऊपर वो खुद कुफर की शहादत दे रहे हैं। उनके तो सारे अमाल ज़ाया हो गए और जहन्नुम में इन्हें हमेशा रहना है। इसकी तफसीर है, यानी जो मसाजिद खुदाए वाहिद की इबादत के लिए बनी हों, उनके मतवली मुजावर खादिम और आबादकार बनने के लिए वो लोग किसी तरह मौजू नहीं हो सकते जो खुदा के साथ खुदाबंदी की सिफात हकूक और इख्तियारात में दूसरों को शरीक करते हों, फिर जबकि वो खुद भी तौहीद की दावत कबूल करने से इनकार कर चुके हों और उन्होंने साफ साफ कह दिया हो कि हम अपनी बंदगी व इबादत को एक खुदा के लिए मखसूस कर देना कबूल नहीं करेंगे, तो आखिर उन्हें क्या हक है कि किसी ऐसी इबादतगाह के मतवली बने रहें जो सिर्फ खुदा की इबादत के लिए बनाई गई थी। यहाँ अगरचे बात आम कही गई है और अपनी हकीकत के लिहाज से ये आम है भी, लेकिन ख़ास तौर पर यहाँ इसका जिक्र करने से मकसूद ये है कि खाना काबा और मस्जिद हराम पर से मुशरिकीन की तवलियत का ख़ात्मा कर दिया जाए और उस पर हमेशा के लिए अहले तौहीद की तवलियत कायम कर दी जाए। यानी जो थोड़ी बहुत वाकई खिदमत उन्होंने बैतुल्लाह की अंजाम दी, वो भी इस वजह से ज़ाया हो गई कि ये लोग उसके साथ शिरक और जाहिलाना तरीक़ों की आमेज़िश करते रहे। उनकी थोड़ी भलाई को उनकी बहुत बड़ी बुराई खा गई। आयत नंबर 18, अल्लाह की मस्जिदों के आबादकार मुजावर व खादिम तो वही लोग हो सकते हैं जो अल्लाह और रोज़े आखिर को मानें और नमाज कायम करें, ज़कात दें और अल्लाह के सिवा किसी से ना डरें। उन्हीं से ये तवक्को है कि सीधी राह चलेंगे।
آیت نمبر 19، کیا تم لوگوں نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کی مجاوری کرنے کو اس شخص کے کام کے برابر ٹھہرا لیا ہے جو ایمان لایا اللہ پر اور روز آخر پر، اور جس نے جانفشانی کی اللہ کی راہ میں؟ اللہ کے نزدیک تو یہ دونوں برابر نہیں ہیں، اور اللہ ظالموں کی رہنمائی نہیں کرتا۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی کسی زیارت گاہ کی سجادہ نشینی، مجاوری اور چند نمائشی مذہبی اعمال کی بجاوری جس پر دنیا کے ستابی لوگ بالعموم شرف اور تقدس کا مدار رکھتے ہیں، خدا کے نزدیک کوئی قدر و منزلت نہیں رکھتی۔ اصلی قدر و قیمت ایمان اور راہ خدا میں قربانی کی ہے۔ ان صفات کا جو شخص بھی حامل ہو وہ قیمتی آدمی ہے، خواہ وہ کسی اونچے خاندان سے تعلق نہ رکھتا ہو اور کسی قسم کے امتیازی ترے اس کو لگے ہوئے نہ ہوں، لیکن جو لوگ ان صفات سے خالی ہیں وہ محض اس لیے کہ بزرگ زادے ہیں، سجادہ نشینی ان کے خاندان میں مدتوں سے چلی آ رہی ہے، اور خاص خاص موقعوں پر کچھ مذہبی مراسم کی نمائش وہ بڑی شان کے ساتھ کر دیا کرتے ہیں، نہ کسی مرتبے کے مستحق ہو سکتے ہیں اور نہ یہ جائز ہو سکتا ہے کہ ایسے بے حقیقت موروثی حقوق کو تسلیم کر کے مقدس مقامات اور مذہبی ادارے ان نالائق لوگوں کے ہاتھوں میں رہنے دیے جائیں۔ آیت نمبر 20، اللہ کے ہاں تو انہی لوگوں کا درجہ بڑا ہے جو ایمان لائے اور جنہوں نے اس کی راہ میں گھر بار چھوڑے اور جان و مال سے جہاد کیا، وہی کامیاب ہیں۔ آیت نمبر 21، ان کا رب انہیں اپنی رحمت اور خوشنودی اور ایسی جنتوں کی بشارت دیتا ہے جہاں ان کے لیے پائیدار عیش کے سامان ہیں۔ آیت نمبر 22، ان میں وہ ہمیشہ رہیں گے، یقیناً اللہ کے پاس خدمات کا صلہ دینے کو بہت کچھ ہے۔ آیت نمبر 23، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اپنے باپ دادا اور بھائیوں کو بھی اپنا رفیق نہ بناؤ، اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دیں، تم میں سے جو ان کو رفیق بنائیں گے وہی ظالم ہوں گے۔ آیت نمبر 24، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارے عزیز و قارب اور تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور تمہارے وہ کاروبار جن کے ماند پڑ جانے کا تم کو خوف ہے اور تمہارے وہ گھر جو تم کو پسند ہیں، تم کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی راہ میں جہاد سے عزیز تر ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ تمہارے سامنے لے آئے، اور اللہ فاسق لوگوں کی رہنمائی نہیں کیا کرتا۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی تمہیں ہٹا کر سچی دینداری کی نعمت اور اس کے علمبرداری کا شرف اور رشد و ہدایت کی پیشوائی کا منصب کسی اور گروہ کو عطا کر دے گا۔ آیت نمبر 25، اللہ اس سے پہلے بہت سے مواقع پر تمہاری مدد کر چکا ہے، ابھی غزوہ حنین کے روز اس کی دستگیری کی شان تم دیکھ چکے ہو۔ اس روز تمہیں اپنی کثرت تعداد پر ناز تھا، مگر وہ تمہارے کچھ کام نہ آئی، اور زمین اپنی وسعت کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی اور تم پیٹ پھیر کر بھاگ نکلے۔ اس کی تفسیر ہے، جو لوگ اس بات سے ڈرتے تھے کہ اعلان برات کے خطرناک پالیسی پر عمل کرنے سے تمام عرب کے گوشے گوشے میں جنگ کی آگ بھڑک اٹھے گی اور اس کا مقابلہ کرنا مشکل ہوگا، ان سے فرمایا جا رہا ہے کہ ان اندیشوں سے کیوں ڈرے جاتے ہو، جو خدا اس سے بہت زیادہ سخت خطرات کے موقعوں پر تمہاری مدد کر چکا ہے، وہ اب بھی تمہاری مدد کو موجود ہے۔ اگر یہ کام تمہاری قوت پر منحصر ہوتا تو مکہ ہی سے آگے نہ بڑھتا، ورنہ بدر میں تو ضرور ہی ختم ہو جاتا، مگر اس کی پشت پر تو اللہ کی طاقت ہے، اور پچھلے تجربات تم پر ثابت کر چکے ہیں کہ اللہ ہی کی طاقت اب تک اس کو فروغ دیتی رہی ہے، لہٰذا یقین رکھو کہ آج بھی وہی اسے فروغ دے گا۔ غزوہ حنین جس کا یہاں ذکر کیا گیا ہے، شوال سن 8 ہجری میں ان آیات کے نزول سے صرف 12-13 مہینے پہلے مکے اور طائف کے درمیان وادی حنین میں پیش آیا تھا۔ اس غزوہ میں مسلمانوں کی طرف سے 12,000 فوج تھی، جو اس سے پہلے کبھی کسی اسلامی غزوہ میں اکٹھی نہیں ہوئی تھی، اور دوسری طرف کفار ان سے بہت کم تھے، لیکن اس کے باوجود قبیلہ حوازن کے تیر اندازوں نے ان کا منہ پھیر دیا اور لشکر اسلام بری طرح تتر بتر ہو کر پسپا ہوا۔
اس وقت صرف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور چند مٹھی بھر جان باز صحابہ تھے جن کے قدم اپنی جگہ جمے رہے، اور انہی کی ثابت قدمی کا نتیجہ تھا کہ دوبارہ فوج کی ترتیب قائم ہو سکی اور بالآخر فتح مسلمانوں کے ہاتھ رہی، ورنہ فتح مکہ سے جو کچھ حاصل ہوا تھا اس سے بہت زیادہ حنین میں کھو دینا پڑتا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 26 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔